أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. میرے عزیزو بھائیو دوستو بہنوں بچیو, آپ کی بدنظمی سے کچھ تکلیف ہوئی لیکن ایک پازیٹیو پہلو بڑا سامنے آیا جس سے بہت خوشی ہوئی کہ آپ بچوں کا اتنا شوق, اتنا ولولہ, کھلا انتظام ہوتا تو یہ چیز میرے سامنے نہ آتی. یونیورسٹی نے آپ کو اجازت نہ دی, کبے نو رت لگی وہ سدھا ہو گیا. تو اگر وہ اگر یہ بعض اوقات غلطی سے بھی بہت اچھے نتائج نکل آتے ہیں, اگر وہ یہ غلطی نہ کرتے تو یہ شوق کم از کم میں نہ دیکھ سکتا. تو وہ مجھے اقبال رحمت اللہ علیہ یاد آئے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساتھ. تو مجھے آپ کی زرخیزی نظر آئی. میں بھی کالج سے نکلا ہوں, یہ گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھا, سینٹرل ماڈل اسکول سے میٹرک کیا. تو ہمارے دور میں کوئی دین کا پروگرام ہوتا ہی نہیں تھا, ہوتا ہی نہیں تھا بالکل. اور اب تو اس کا نام اقبال ہاسٹل ہے, جب ہم پڑھتے تھے اس کا نام کوارڈرینگل تھا. تو اس کے بیچ میں ایک لان تھا, اس میں کبھی ایک لڑکا نماز پڑھ رہا ہوتا تھا, کبھی دو پڑھ رہے ہوتے تھے. اور یہ کہتے ہوئے ایک لڑکا میری آنکھوں کے سامنے آ گیا, عباس نام تھا اس کا, نام بھی یاد آ گیا. وہ اکیلا کھڑا نماز پڑھ رہا تھا, باقی سارے لڑکے دائیں بائیں سے گزر رہے ہوتے تھے. تو میں وہ کمپیریزن کرنے کا بھی مجھے موقع مل گیا. اگرچہ آج نیگیٹو بہت زیادہ ہے اور نیگیٹو تذکرے بھی بہت زیادہ ہیں, لیکن یہ پازیٹو دیکھ کر تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ باہر آپ کی جو آؤٹ سائڈر تھے, بچیاں بھی تھیں, بچے بھی تھے, وہ انہوں نے لکھ کے لگایا ہوا تھا ہم 7 بجے سے آئے ہوئے, ہمیں اندر آنے دیا جائے. تو ادھر بچیاں کھڑی تھیں اور چیخیں مار رہی تھیں, رو رہی تھیں کہ ہمیں اندر جانے دیا جائے. تو انتظامیہ کی بدنظمی نے ایک بڑا خوبصورت پہلو سامنے دکھایا. بہت خوشی, بہت خوشی. اس کا مطلب یہ کہ بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ, ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے. سننے والے موجود ہیں, سنانے والے کوئی نہیں, یا سنانے والوں کے لیے رکاوٹیں ہیں کہ سنانے دینا ہی نہیں. لیکن آپ سب بچے بچیوں کا یہ ذوق, یہ شوق, یہ جوش, یہ ولولہ, میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. اور مجھے جو چاروں طرف ایک ناامیدی ناامیدی ہے, یہ ہمارے ٹیلی ویژن والے بھی اللہ ان کو ہدایت دے. ہر پٹھی شاید انہوں نے بتانی ہے پاکستان میں کچھ سدھا بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ہر قوم کے نیگیٹو بھی ہوتے ہیں, پازیٹو بھی ہوتے ہیں. نیگیٹو بتانے سے مایوسی پھیلتی ہے, پازیٹو بتانے سے امید لگتی ہے, آس لگتی ہے. یہ بریکنگ نیوز کے چکر میں, پیسے بنانے کے چکر میں, وہ ذہن سازی کا تو تصور نہیں ہے کہ بھائی ہم نے نیشن کو, قوم کو ایک ذہن دینا ہے. تو وہ نیگیٹو نیگیٹو نیگیٹو. لیکن آج یہ خوبصورت منظر دیکھ کر میرے دل سے آپ کے لیے دعا نکلی,
جنہوں نے یہ غلطی کی ان کے لیے بھی دعا نکلی گیا اگر وہ یہ نہ کرتے تو میں یہ منظر کیسے دیکھتے. میرے عزیزوں, چونکہ میں خود اس وادی سے گزرا ہوا ہوں, میں گورنمنٹ کالج کا بہترین سنگر تھا, کانسرٹس میں گاتا تھا, ان وادیوں سے گزرا ہوں, ان گٹروں کا پانی پیا ہے, ان غلاظتوں سے لتھڑا ہوا. میرا تو کوئی ارادہ ادھر آنے کا نہیں تھا. ایک بڑے باپ کا بیٹا تھا, بڑا خاندان تھا. میرے باپ نے کچھ اور خواب دیکھے تھے, میں نے کچھ اور سپنے دیکھے تھے, لیکن اس شہنشاہ اعظم نے مجھے روشنی دکھائی, مجھے راستہ دکھایا. میں ہمیشہ اس کو دعائیں دیتا ہوں جو مجھے پکڑ کے تبلیغ میں لے گیا. میں تو نہیں جانا چاہتا تھا, نہ میرا ذوق نہ میرا شوق, میں گانے بجانے والا. ایک میرا دوست مجھے کھینچ کے لے گیا, مجھے بتایا بھی نہیں کہاں لے جانا ہے, کچھ پتہ. لیکن جو کہ میں سنڈر ماڈل اسکول سے اس کے ساتھ تھے, ہم کلاس فیلو بھی تھے, روم میٹ بھی تھے, پیچھے بیک گراؤنڈ زمیندارہ تھا, تو وہ مجھے کہا مجھے ایک کام ہے میرے ساتھ چلو. بس مجھے کھینچ کے لے گیا, وہاں سے اللہ نے مجھے روشنی دکھائی. میں نے اپنا انالیسس کیا کہ اگر میں ابھی مرتا ہوں تو میں کہاں جاؤں گا, اگر میں اس وقت مجھے موت آ جاتی تو میں کہاں جاؤں گا. تو مجھے نظر آیا کہ جہنم کی آگ کے سوا کوئی نہیں ہے, تو میرے اوپر ایک خوف تاریخ ہو گیا. اور میں گیا تو 3 دن کے لیے تھا, لیکن میں نے 4 مہینے کر دیے. تبلیغ میں 4 مہینے کہتے ہیں لگاؤ. 4 مہینے پورے کر کے میں واپس جا رہا تھا, مجھے پشاور کا ایک نوجوان ملا, میری عمر 18 سال تھی. اس کہنے لگا کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا میں نے ابھی میڈیکل جوائن کرنا ہے. کہنے لگا تمہارے والد کیا کرتے؟ میں نے کہا زمیندار. کہنے لگا پھر یہی ہوگا نا بھائی, پیسے پر اور پیسہ جڑ جائے گا, پیسے پر اور پیسہ جڑ جائے گا, یہی ہوگا نا. تو تم ایسا کیوں نہیں کرتے, علم حاصل کرو تمہاری آخرت بن جائے گی. تو اس کی سادہ سی لاجک مجھے ایسے لگی, اس لیے کہ میں نے 5ویں جماعت سے یہ سننا شروع کیا, ماں سے باپ سے چاچے سے تائے سے, پتر تو ڈاکٹر بننا ہے, پتر تو ڈاکٹر بننا ہے, بڑی عزت بڑا پیسہ. یہ دو باتیں مجھے یاد نہیں کہ مجھے کبھی ماں نے باپ نے یہ کہا ہو کہ تو مریضوں کی راحت بنے گا, مریضوں کا علاج کرے گا تو اللہ تجھ سے راضی ہوگا, لوگوں کو سکھ پہنچے گا. یہ جملہ میرے حافظہ میں نہیں ہے, میرے حافظہ میں نہیں ہے. یہ جملہ میرے نقش کیا گیا, ڈاکٹر بنو, بڑے پیسے بڑی عزت, بڑے پیسے بڑی عزت. اور ایک ہمارے علاقے میں, میرا ڈسٹرکٹ ملتان ہے, اس میں چھوٹا سا ٹاؤن ہے تلمبا, اس کے ساتھ ہمارا گاؤں ہے. تو تلمبے کا ایک بہت غریب سی فیملی سے ایک اس وقت ڈاکٹر بنا تھا, اور اچھے ڈاکٹر تھے, اچھی کمائی تھی. تو ان کی مثال دیتے کیویں ڈاکٹر بنے تھے, کیویں پیسے بنائے. تو اب ایک غلط فیڈ مجھے مل رہی ہے کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے, پیسہ ہی سب کچھ. اس لیے میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ آج ہماری یونیورسٹیوں میں صرف ڈگری ہے, علم کوئی نہیں. آپ علم کے طلبگار کوئی نہیں ہو, آپ صرف ڈگری کے طلبگار. اگر ابھی کل اعلان ہو جائے کہ پنجاب کالج کی کوئی ڈگری کی حیثیت نہیں, تو کہا لیتے الو تو سوا کسی نے ہونا چاہیے, ویلے کام بولن. تو آپ سب بچے بچیاں ڈگری کے پیچھے ہو, علم کے پیچھے اگر ہوتے تو ہماری نسل سنور نہ جاتی. علم کا موضوع بچوں پیسہ کبھی نہیں رہا, علم کا موضوع ہمیشہ بیداری اور شعور ہے. لیکن جب علم بک جاتا ہے تو پھر وہ ہوتا ہے جو میرے دیش میں ہو رہا ہے. تو یہ
ٹیشو پیپر سے زیادہ حیثیت کوئی نہیں ہے ڈگری کی، اگر اس کے پیچھے انسان نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہترین سوچ نہیں ہے، ایک پازیٹو کردار نہیں ہے، تو اس ملک کو ڈگری والا نہیں بیچا ہے، کوئی غریبوں ان پڑھوں نے تو نہیں بیچا. ایک سیاستدان بیچارہ کتنے پیسے بنا لے، وہ بدنام زیادہ ہوتا ہے، کماتا تھوڑا ہے. اس ملک کا یہ حال کرنے والے سب اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ، ان پڑھ نہیں، ان پڑھ بھی چلتا. اس ملک میں جو اندھیرے آئے، اخلاقی آئے، مادی آئے، روحانی آئے، ان اندھیروں کے پیچھے ڈگریوں والے ہیں، ان پڑھ نہیں، بڑے بڑے کوالیفائڈ لوگ ہیں. وہ ان کے پاس ڈگریاں تو تھیں، ان کے پاس انسانیت نہیں تھی. اور میرے بچوں، انسانیت آدمی کیمسٹری سے نہیں سیکھتا، انسانیت آدمی قرآن کی روشنی سے سیکھتا ہے، قرآن کے نور سے سیکھتا ہے، نبی کے نور سے سیکھتا ہے، اللہ کے نور سے سیکھتا ہے کہ کائنات میں اصل اندھیرا ہے، کائنات میں اصل روشنی نہیں ہے، صرف 3% روشن ہے، 97% اندھیرا ہے، اور اس 3% کو روشن کرنے کا اللہ نے سسٹم بنایا ہے. اور قرآن کی ایک آیت اشارہ کرتے ہوئے، آیت لہم اللیل نسلخ منہ النہار فإذا ہم مظلمون، یہ میری نشانیوں میں سے ہے رات، جب میں اس کے اوپر سے دن کی کھال اتارتا ہوں، کھال تو اندھیرے چھا جاتے ہیں. تو کھال سے تشبیہ دے کر دن کو تشبیہ دی کھال کے ساتھ، اور رات کو تشبیہ دی جسم کے ساتھ. جب کھال اترتی ہے تو اندر سے سارا جسم ظاہر ہو جاتا ہے. تو اندھیروں کو اصل بیان کیا، اور اس کے اوپر کھال روشنی کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا، جب میں کھال کھینچتا ہوں تو اندھیرے چھا جاتے ہیں. تو اس کائنات کا جو اندھیرا ہے، اس کو دور کرنے کے لیے 3 روشنیاں ہیں، ایک سورج کی، ایک چاند کی، ایک ستاروں کی. ایسی میرے بچوں، دل پر بھی اندھیرے چھاتے ہیں. لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور، یہ آنکھوں سے اندھے نہیں ہیں، 6x6 ہیں، دل کے اندھے ہیں، ان کے دلوں پہ پردے چھائے ہوئے. یہاں جو روشنی آتی ہے وہ اس سے نہیں، سورج سے نہیں، چاند سے نہیں، تاروں سے نہیں، یہ ٹکڑا روشن ہوتا ہے کہ میرے نبی نے کہا، ان فی الجسد مضغہ، جسم میں ایک لوتھڑا ہے، لو صلحت صلح الجسد کلو ولو فسدت فسد الجسد کلو الا وہی القلب. یہاں ایک لوتھڑا ہے، جب وہ ٹھیک ہوتا ہے سارا جسم ٹھیک ہوتا ہے، جب وہ غلط ہوتا ہے سارا جسم غلط ہوتا ہے. یہ حدیث اور یہ آیت کہ دل اندھے ہیں، آنکھیں اندھی نہیں ہیں، دل اندھے ہیں. دل کو روشن کرنے کے لیے بھی 3 روشنیاں ہیں. کائنات کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے ایک سورج ہے، ایک چاند ہے، ایک ستارے. دل کو روشن کرنے کے لیے ایک اللہ کا نور ہے، اللہ نور السماوات والارض، ایک اللہ کے نبی کا نور ہے، قد جاءکم من اللہ نور، یہاں سے ہمارے نبی مراد، اور ایک قرآن کا نور ہے، واتبع النور الذی انزل معہ. میرے بچوں، آپ بڑے مظلوم ہو، نہ ماں باپ نے آپ کو اللہ بتایا، نہ نبی بتایا، نہ قرآن بتایا، نہ ہمارے ادارے اس بنیاد پر قائم ہیں کہ ہم نے ان کو اللہ، رسول اور قرآن کا تعارف کروانا ہے. ہمارے اداروں کا موضوع بھی پیسہ بنانا ہے، اور آپ کا موضوع بھی پیسہ ہی بنانا ہے. اور پہلا نقش ماں باپ نے غلط لکھا تھا، جو میرے ذہن میں ڈالا گیا کہ پتر ڈاکٹر بن جا، بڑے پیسے، بڑے پیسے، اور مثالیں دے کر سمجھانا کہ اس نے یہ بنا لیا، یہ بنا لیا. تو اس نوجوان نے جب مجھے کہا
कि अगर डॉक्टर बनने का मतलब ये है कि पहले भी पैसा है और पैसा आ जाएगा, यही ना, तो तुम आखरत बना लो, इल्म हासिल कर लो। तो वो मेरा सारा जो एक महल था ख्वाबों का, वैसे उसने एक हथौड़े से तोड़ के रख दिया। वो ये चूँकि उस वक्त मैं अच्छे माहौल में से गुजरा था, तो मुझे ख्याल है कि ये बात तो ठीक है। मैंने तो कभी नहीं अपने माँ बाप से सुना कि तू दुखियों की खिदमत करना डॉक्टर बन, मुझे तो यही कहा गया था इज्जत बड़ी मिलेगी पैसा बड़ा मिलेगा। तो मैंने कॉलेज छोड़ने का इरादा किया और राइवंड जो हमारा मरकज है वहाँ मैंने 8 साल तालीम हासिल की। अब जब मैं कॉलेज छोड़ के इरादे से मैं घर गया, तो अब रद्द अमल में क्या आया, रद्द अमल में अब ये आया कि भाई डॉक्टर बन बहुत पैसा बड़ी इज्जत। अब तू मौलवी बनता पैं, तेनों किसे जुत्ती तो नहीं लिखना, छोलियाँ की दाल खाना तेरा मुकद्दर बन जाऊँ, तू तो जलील हो जाना। वो ये कहते हैं बेटा तू डॉक्टरी छोड़ रहा है, कितने मरीजों की तू दुआएं लेता, कितने दुखियों का तू इलाज करता, तो अब भी पैसा ही बोला कि डॉक्टर नहीं बनना मौलवी बनना मुल्ला। तो हमारे हम लोकल हैं, तो हमारे जो लोकल कल्चर था उसमें जो इमाम मस्जिद एक कमी होता था कमी, और मगरिब की नमाज पढ़ा कर एक बहुत बड़ी चंगेर होती थी, उन्हें उठा के चलता था यहाँ रखी होती, वो सारे गांव का चक्कर लगाता था, हर घर से एक रोटी दो रोटी। देहाती कल्चर में लोकल जिनको जंगली कहते हैं, अमरावी के किनारे हमारा गांव था, और जितने दरियाओं के किनारे ये सब जंगली लोग, हमारे एक आदमी का बैल छूटा भाग के मस्जिद में चला, तो पीछे पकड़ने गया इमाम साहब आ गया, तनु अकल ही कोई नहीं भी तुसी अपने जानवरों का नहीं ख्याल करते हो, तो मस्जिद है जवाड़ा है जगह मार मौलवी जी बेजबान है अंदर वड़ा है कभी असी नहीं आए हैं। ये मैं इस कल्चर मैं पैदा हुआ, पर कभी ऐसे नहीं अंदर आया जी तो छोटा बेजबान है ये अंदर आ गया जल्दी करो। तो अब जब मुझे उससे हटाना चाहते हैं तो अब वो ये कह रहे हैं कि तू मौलवी बनेगा तू भूखा, यानी मैं हैरान हूँ कि अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ और कहने वाले माँ प्यो और चाचे ताए वो तो भूखे मर जाना है, वो तेन किसी जुत्ती तो नहीं लिखना, और तो और हमारे इमाम साहब का नाम था अपना मोहम्मद बख्श, तो मोहम्मद बख्श जरा रोटियां पहनते खानियाँ, तो वो मैं वो कल्चर बता रहा हूँ, वो ऐसे रख के चलते थे, वो सारे गांव का चक्कर लगाते थे, कहीं से दाल मिली कहीं से रोटी मिली कहीं से दूध मिला, फिर आकर अपने बच्चों को खिलाते थे, तो वो इसकी जरब मुझे लगा था। वहां भी ये नहीं समझाया कि तेरे जरिए से कितने गरीबों का भला हो जाएगा इला, वहां भी पैसा उधर भी पैसा। तो मैं तो अपनी नस्ल को बड़ा मजलूम समझता हूं कि इनको रोशनी किसी ने दिखाई नहीं, तो अंधेरों में भटकना फिर मुकद्दर ही बन जाता है, क्योंकि बच्चा तो जाहिल पैदा होता है। ये इंसान और गैर इंसान में अजब फर्क है, सारी मखलूक बड़ी तालीम याफ्ता पैदा होती, रब्बुना अल्लज़ी आता कुल्ल शैइन खल्क़हु थुम्मा हदा, रब वो है जो हर चीज को बनाता है पैदा करता है फिर उसका इल्म देता है। लेकिन इंसान का इंसान को इसमें से निकाला है, कहा है कि वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैइअ, अल्लाह ने तुम्हें माँ के पेट से निकाला तुम कुछ भी नहीं जानते थे। एक चींटी जो 1 सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं देख सकती, आप उसको लाइन बनाता देखो घर बनाता देखो, उसको अंदर खोल के देखो तो उसकी पूरी एक सल्तनत है अंधेरे में। और अफ्रीका में कई दफा जाना हुआ जंगलों से गुजरे तो दीमक अंधी होती बिल्कुल कुछ नहीं देख सकते, उसने जंगल में घर बनाए 10-10 फुट ऊंचे मिट्टी से इतने मजबूत कि आप कुल्हाड़ा मारो तो कुल्हाड़ा टूट जाए,
اور اس کی جتنی اس میں سوراخ ہیں وہ سورج کی طرف ہیں, تو سورج کی روشنی اندر ہے. انہیں کیسے پتا چلا کہ سورج کی گردش کہاں سے ہے, کیسے ہے؟ اور اس میں سڑکیں ہیں, اس میں کھڑکیاں, ساری کھڑکیوں کا رخ سورج کی طرف, اور اس میں گودام بھی ہیں, فوج بھی ہے, عجب نظام ہے. بعضے چونٹیوں, چونکہ ہم تو جنگلوں میں پھر رہے اور شہروں میں بھی دیہاتوں میں بھی, بعضے چونٹیوں کے سر بڑے ہوتے ہیں, یہ پہرے دار ہیں چونٹیوں, ان کو انڈے سے نکلتے ہی پیدا پتا ہوتا ہے کہ میرے ذمہ پہرا ہے. اور یہ چونٹیوں کے بل کے دروازے پر ایسے سر جوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں, جب چونٹی باہر نکلتی ہیں تو پچھڑ جاتی ہیں, جب واپس آتی ہیں تو آپ چونٹیوں کے اینٹینا ہوتے ہیں دو سر کے, وہ آ کر ایسے کرتی ہیں. اس نوکنگ کو یہ پہرے دار پہچانتے ہیں کہ ہمارے خاندان کی ہیں, پچھڑ جاتے ہیں. کوئی اور آگے نوک کرے تو یہ نہیں ہٹتے, وہ پہچانتے ہیں. اگر کسی جگہ 10 لاکھ چیونٹیوں کے خاندان ہیں تو صرف ان دو اینٹینا سے ان کے کھٹ کھٹانے کی جو حرکت ہے وہ جدا جدا ہے. 10 کروڑ خاندان ہیں تو ہر ایک صرف دو ہیں, اور یوں کرنا ہے, یہ ہر ایک کی دوسرے سے جدا ہے. ہم تو گھنٹیاں, ایک دفعہ ایسا ہو میرے پڑوسی اور میرے گھر کی گھنٹی ایک ہو گئی. اب میرے تو, میں تو لوگوں کا ستایا ہوا, ہر 10 منٹ کے بعد میرے تو گھر کی گھنٹی بجتی. تو قریب جو تھا وہاں چوکی دار پٹھان تھا, وہ بیچارہ بھاگ کے باہر نکلے, آگے مہمان میرا. تو اس نے کوئی 10 دن کے بعد میرے ڈرائیور سے, بابا مولانا سے کہو اپنا گھنٹی بدلے, مہمان اس کا تھا, بھاگنا مجھے پڑتا ہے, گھنٹی بدلے. تو آپ یہ حیران ہوں گے کہ اگر اس آپ کی یونیورسٹی میں 10 کروڑ خاندان چونٹیوں کے آباد ہیں تو یہ نوکنگ ہر ایک کی جدا جدا ہے, گھنٹی ہر ایک کی جدا جدا ہے, اور انہیں معلوم ہے سارے کے سر کے اوپر آ کر جو صرف ایک ضرب لگتی ہے, لیکن انہیں خبر ہے کہ اپنے ہیں, پرائے ہیں. ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا, جس نے پیدا کیا ہدایت دی انسان کو, کیا کیا؟ لا تعلمون شیء, کچھ نہیں جانتے. پہلا سبق ماں باپ پڑھاتے تھے, انہوں نے نہیں پڑھایا, 2.5 سال کے بچے کو بھی آپ اسکول بھیج دیتے, وہ چارا فیڈر ہوتے, منہ ہوتا ہوں باؤں باؤں دی لگی ہوں دی. بعد میں مائیں کہتی بچے ہم سے پیار نہیں کرتے, کیسے پیار کریں, تو انہوں نے اس کو اپنی گود سے تو خود پھینک دیا. میرے نبی نے کہا 7 سال کی عمر تک نماز کبھی نہ کرو, 7 سال کی عمر تک فری رکھو, اور 7 سال کے بعد اس کو ہلکا پھلکا نماز کا کہو صرف. 10 سال کے بعد اگر وہ نماز میں سستی کرے تو تنبیہ کرو, اور 15 سال کے بعد اللہ نے شریعت فرض کی. یہ جو پہلے 7 سال ہیں یہ ماں کی گود تربیت ہے, جس میں ماں اور بیٹے میں محبت پروان چڑھتی ہے. آج ماؤں کا گلہ ہے کہ ہماری اولاد ہم سے پیار نہیں کرتی, اور اس میں پہلا قصور ماں باپ کا ہے, تو انہوں نے ان کو اوروں کے حوالے کر اپنی گود نہیں دی, اپنی محبت کی گرمی نہیں دی, باپ نے اپنی شفقت نہیں دی. میرا چھوٹا بھائی گھر میں پہلا ڈاکٹر ہے, ماشاءاللہ یہ ڈاکٹر ہاسپٹل میں ہوتا. میں 11 سال کی عمر میں میرے ماں باپ نے لاہور بھیج دیا, مجھے ماں باپ سے کوئی پیار نہیں تھا, اور مجھے رشک آتا تھا جب میرا چھوٹا بھائی ماں سے لاڑ کرتا, پیار کرتا, تو کہتا یار میرے اندر یہ جذبہ کیوں نہیں پیدا ہوتا. پھر مجھے بعد میں احساس ہوا کہ وہ جذبے جو پیدا ہونے کے دن تھے وہ تو ہاسٹل کی نظر ہوتا, رضائی میں منہ دے دے کے روتے رہنا. پھر 8ویں جماعت میں پہنچے تو دل سخت ہو گیا, پھر وہ بلاتے بھی تو میں نہیں جاتا تھا. ایک دفعہ میرے ابا کا خط آیا کہ بیٹا جب پیسے ختم ہوتے ہیں اسی وقت ہی تیرا خط آیا تھا, کبھی آگے پیچھے بھی خط لکھ دیا کر. تو اس میں پہلا قصور ماں باپ کا تھا جنہوں نے وقت سے پہلے مجھے اسکول کر دیا. ٹیچر میرا نبی جیسا شفیق کہتا 7 سال تک بس سینے سے لگا کے رکھا, پیار دو پیار دو, تاکہ ماں اور باپ کا تعلق, اولاد کا تعلق مضبوط ہو جائے. 15 برس کے بعد حلال حرام فرض کیا,
10 برس کے بعد نماز کے چھوڑنے پر تنبیہ ہے بیٹا نماز کیوں نہیں پڑھی بھئی پڑھ لیتے کیوں نہیں پڑھی پڑھ لیتے یہ تنبیہ ہے تو ماں باپ نے اپنی ڈیوٹی نہیں ادا کی سکولوں کا معیار سکولوں کا موضوع ہی اخلاق نہیں ہے سکولوں کا موضوع ضرب تقسیم ہے جمع تفریق ہے پیسہ بنانا ہے پیسہ کمانا ہے ڈگری لینی ہے عہدہ لینا ہے ان کا موضوع انسانیت ہے ہی نہیں آج کا آئے اس شاک گئے وعدہ فردہ لے کر اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر جب اگرچہ یعنی میں یہ منظر کبھی تصور نہیں کرتا تھا کہ اس طرح ہماری نسل دین کے شوق میں بیٹھے گی چونکہ جب میں اس عمر میں تھا تو ہمارے والدین میں کوئی اس کا خواب و خیال تک نہیں تھا لیکن ہمیں اساتذہ ایسے ملے تھے جو ہمارے اخلاق پہ نظر رکھتے تھے اس وقت ہمیں برے لگتے تھے اچھے نہیں لگتے تھے لیکن ہوتے تھے ایسے اساتذہ جو نظر رکھتے تھے کہ بچہ یہ ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں بتاتے تھے اب تو استاد کا کام صرف لیکچر دے کے چلے جانا ہے بس نہ وہ استاد ہیں نہ وہ شاگرد ہیں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ غزدمی میں تڑپ رہی نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں بتانے والے بھی چلے گئے پوچھنے والے بھی چلے گئے نہ پوچھنے کا ذوق ہے نہ بتانے کا ذوق ہے اسے یہ ہے کہ مجھے تنخواہ مل رہی ہے اسے یہ ہے کہ میں نے ڈگری لینی ہے آگے جائے جہنم میں جو کرے میری بلا سے تو دلوں پر جو اندھیرا ہوتا ہے میرے بچوں یہ کیمسٹری فزکس سے دور نہیں ہوتا دلوں کے اندھیرے کو دور کرنے کے لیے تین روشنی ہیں ایک اللہ کا نور ہے ایک نبوت کا نور ہے ایک قرآن کا نور ہے اب میں تمہارے سامنے کیا رونا رہوں کہ پورا پورا سال تم قرآن اٹھا گئی نہ دیکھو کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے تو پھر تمہیں راستہ کہاں سے ملے گا تمہیں اپنے نبی کی زندگی کا پتہ ہی نہ ہو کہ انہوں نے زندگی گزاری کیسے تو تمہیں راستہ کیسے ملے گا تمہیں اللہ کی پہچان ہی نہ ہو کہ اللہ کون ہے تو تمہیں اس کے حلال حرام پر سوچنے کا کیسے موقع بھائی اللہ نے روکا ہے تمہیں کیا خبر روکنے والا کون ہے اللہ نے کہا ہے تمہیں کیا خبر اللہ کون ہے یہ میرے نبی کا طریقہ نہیں ہے تو تمہیں خبر ہی کوئی نہیں کہ نبی ہے کون یہ میرے نبی کا طریقہ ہے تمہیں اس کی خبر ہی کوئی نہیں وہ کون ہے اور قرآن یہ کہتا ہے اور قرآن تم نے سارا سال قرآن تو صرف ختم پڑھنے کے لیے رہ گئے مذہب آ جاؤ ختم پڑھ چڑھو اور میرے ایک فوتگی ہو گئی رشتے داروں میں تو اب ہم قرآن بھی ہائر کرتے ہیں تو انہوں نے مدرسے کے بچے بلائے ہوئے تھے کہ اے جی مذہب ذرا طالب علم گل چھٹو ساڑی اماں مر گئی قرآن پڑھ چڑھو تو اماں تو تاڑی مری نادی تو نہیں مری تو وہ کمرے میں بیٹھے قرآن پڑھ رہے تھے باہر گپیں شپیں لگ رہی تھیں بھی جب قرآن ختم ہوگا تو دعا ہو جائے گی تو تھوڑی دیر تو میں بیٹھا رہا پھر میں نے کہا چلو یار میں بھی جا کے تھوڑا قرآن پڑھ لیتا ہوں تو میں اس کمرے میں چلا گیا جہاں مدرسے کے طالب علم قرآن پڑھ رہے تھے تو تھوڑی دیر تو میں اپنی تلاوت میں متوجہ رہا پھر میرے کان لگے کہ یہ تلاوت تو نہیں ہو رہی کوئی اور کچھ ہو رہا ہے تو پھر میں نے تھوڑا سا ایسے دیکھا تو وہ نیچے ریڈیو رکھا ہوا تھا اور انڈیا پاکستان کا کرکٹ میچ لگا ہوا تھا تو وہ سارے بچے وہ سن رہے تھے اور وہ کتنے سکور ہو گئے کون کھیڑ دا پہ کڑا آؤٹ ہو گیا یہ باتیں کر رہے تھے جب کوئی ان کا آ جاتا چکر لگانے تو شروع ہو جاتے الف لام میم دال کی کتاب اللہ رہے ہیں دل میں تقین اللہ میں تبارک اللہ بھی دین ملو والا اولین غدیر الذی خلق المنظر الحیاء یا ولو کم یکم حسن اور گئے کون کھیڑ رہا ایک گھنٹہ یہ آنکھ مچولی لگی رہے وہ میچ ختم ہوا تو ان کا جی قرآن ختم ہو گیا آؤ جی دعا کرو کہ انڈیا پاکستان کرکٹ دا ثواب اما جی دے رو تمہارے پاس صرف اکنامکس کی ڈگری ہوگی قرآن کی تمہیں سورت فاتحہ بھی نہیں آتی ہوگی تو ماؤں کو کیا پڑھو ماؤں کے لیے کیا پڑھو گے باپ کے لیے کیا پڑھو گے مر جانے والوں کو کیا دو گے اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا
بچوں پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا ڈگری ہی سب کچھ نہیں ہوتا سب سے پہلی چیز انسانیت ہے اور انسان کی تکمیل اخلاق سے عبادت اس کی بنیاد ہے اخلاق اس کی چھت ہے بنیاد کے بغیر عمارت نہیں عمارت کے بغیر بنیاد کسی کام کی نہیں ہے تو دین ہمارا کوئی مشکل نہیں ہے تھوڑی سی عبادات ہیں پانچ وقت نماز کوئی مشکل ہے سارے 24 گھنٹے میں 1 گھنٹے کا کام ہے لیکن یہ آپ کو ایک بیس دیتا ہے ایک بنیاد دیتا ہے اور یہ کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا پھرائے اور آپ اس میں چلتے چلتے نماز پڑھو تو آپ کو پتہ چلے کہ نماز میں کیا طاقت ہے نیاگرا فال کے قریب سے گزر رہے تھے ہماری جماعت تو میں نے کہا یار یہ بھی دکھا دو تو مقامی ساتھی تو مل گئے وہاں نماز کا وقت ہو گیا ظہر کا تو ہم نے اذان دی نماز پڑھی تو ایک امریکن فیملی وہاں آئی ہوئی تھی تو نماز سے فارغ ہوئے تو ہمارے پاس آ گیا کہنے لگے آپ نے یہ کیا کیا ہے ہم نے اپنے اللہ کو یاد کیا ہے کہ مجھے بڑا اچھا لگا ہے تو بہت اچھا ہے تو ہمارے ساتھی نے کہا تو آپ اسے قبول کر لیں آپ مسلمان ہو جائیں کہنے لگا پھر وہ تو مکے جانا پڑے گا تو ہم نے کہا نہیں آپ کو مکے نہیں جانا پڑے گا ہم آپ کو یہیں مسلمان بنا دیتے ہیں کہا اچھا ادھر ہو جاؤں گا ہاں یہیں ہو جاؤ تو کیا کرنا پڑے گا ہم نے کہا ہم جو کہتے ہیں وہ کہو تو اس کو ہم نے کلمہ پڑھایا اس کی بیوی کو پڑھایا مسلمان ہو گئے پھر ایک وہ نیو جرسی کا تھا تو وہاں کا ہم نے ایک دوست کو ان کو ایڈریس دے دیا کہ وہاں آپ ان سے جا کے رابطہ کر لیں اب اس کا نصیب اس نے کیا نہ کیا وہ تو بات کی بات ہے لیکن نماز نے اس کو ہلا دیا کہا مجھے آپ کا یہ عمل بڑا اچھا لگا آپ نے یہ کیا کیا ہے میں جب رائیونڈ پڑھتا تھا تو ایک پادری آیا میرے خیال میں راؤنڈ اباؤٹ 80 کے قریب تھا 6 فٹ سے اوپر کا تھا مسلمان ہوا کوئی 75 سال کی عمر میں کہ فرانس میں ایک جماعت ہماری چل رہی تھی تیونس کی تیونس سے تو وہ اس وقت کوئی ایسی جگہیں نہیں تھیں مسجد کوئی نہیں تھی تو اس پادری نے ان کو دیکھا تو ان کو اپنے گرجے میں بلا لیا اور وہاں ان کو رات ٹھہرنے کا موقع دیا اگلے دن ان سے کہنے لگا کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں میں نے 30 سال قرآن پڑھا ہے اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ یہ قرآن حق اور سچ کتاب ہے لیکن میں کسی مسلمان کو اس کے مطابق دیکھتا ہی نہیں تھا تو پھر میں یہ سوچتا تھا یہ کتاب سچی ہے یہ اس کے ماننے والے سچے آج میں نے تم میں کچھ قرآن کی جھلک دیکھی ہے میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں پھر مسلمان ہوا پھر وہ رائیونڈ آیا میں وہاں اس وقت زیر تعلیم تھا ان کے لیے کرسی بچھائی جاتی تھی نماز پڑھنے کے لیے تو انہوں نے پھر جاتے ہوئے کہا میں آپ کو میری زندگی گزری میں پریسٹ رہا ہوں میں پادری رہا ہوں میں آپ کو 2 باتوں کی نصیحت کرتا ہوں جب آپ یورپ میں جائیں تو پگڑی آپ کے سر پر ہو داڑھی آپ کے چہرے پر ہو شلوار کرتا آپ کا لباس ہو بس صرف آپ یہ لباس پہن کے گزر جائیں کوئی بات نہ کر صرف یہ لباس پہن کے گزر جائیں اور جہاں نماز کا وقت ہو اذان دے کے باجماعت نماز پڑھیں کہ یہ 2 باتیں خنجر کی طرح لگتی ہیں خنجر کی طرح پھر انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ میرا فرانس میں میں نہ مروں کسی اسلامی ملک میں مروں تو تیونس گئے ہوئے تھے جماعت میں وہاں انتقال ہوا وہیں وہ دفن ہوئے انشاءاللہ یہ یہاں کی انتظامیہ کو چاہیے کہ اس کا کفارہ ادا کریں اور دوبارہ پورے پراپر طریقے سے انتظام کریں سارے بچوں کو انوائٹ کریں میں انشاءاللہ بیان تو پھر کروں گا آج میں صرف آپ سے باتیں کر رہا ہوں تو وہ جلسہ تھا قادیان میں تو انگریز کی حکومت تھی تو انہوں نے روک دیا تو طلحہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کھڑے ہو کہا بھائی حکومت نے جلسہ تو روک دیا ہے لیکن اگر اجازت ہوتی تو میں یہ بات ضرور کرتا ہوں شروع ہو گئے
پھر تھوڑی دیر کے بعد بھئی اصل میں حکومت نے جلسہ تو روک دیا ہے ہم کچھ کہہ تو نہیں سکتے اگر اجازت ہوتی تو پھر میں یہ کہتا دو گھنٹے ٹپا دیتے ہو نا تو گھنٹہ تو میں نے بھی گزار دیا ہے تو بہت خوشی ہوئی آپ سب بچوں میں بیٹھ کر آپ کا جذبہ قابل رشک ہے بس میرے عزیزو انسان بنو انسان تھوڑا سا کام ایک نماز ہے پانچ وقت کی نماز ہے کوئی زیادہ زور نہیں لگتا ہے تھوڑا سا قرآن کی تلاوت کر لو اللہ کے نبی پہ درود پڑھو استغفار اپنے گناہوں پہ کرو اللہ کو یاد کرنے کے لیے سبحان اللہ پڑھو الحمدللہ پڑھو اللہ اکبر پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو تو جو عبادت کا جو نصاب ہے بڑا تھوڑا ہے پانچ نمازیں رمضان آنے والا اس کے روزے بیمار ہے تو رمضان میں بھائی ابھی نہ رکھو بعد میں رکھ لو سفر میں ہے بعد میں رکھ لو نماز میں یہ ہے کہ نماز نہیں معاف ہے سفر میں تو دو پڑھ یہ اجازت دی دو پڑھ لو یہ نہیں کہ بھائی معاف ہو جائے یہ نہیں وہ میں پوری پڑھنی ہوگی لیکن وہ اندر سے ہو ڈنڈے سے نہ ہو تمہارا اندر اٹھے میں جب سینٹ مارٹ سکول میں پڑھتا تھا تو ہمارے وارڈن آ گئے طالب صاحب رحمت اللہ تو وہ ذرا سخت طبیعت تھی تو انہوں نے نماز کمپلسری کر دی حاضری شروع پہلے بھی جو ہمارے عظیم صاحب تھے رحمت اللہ وہ بھی بڑے شفیق تھے وہ شفیق بہت تھے اور ایسے ہمیں نصیحت فرماتے تھے لیکن ڈنڈا نہیں چلا طالب صاحب مرحوم نے ڈنڈا چلانا شروع کر دیا جو نماز نہ پڑھے اس کی ٹھکائی بھی صحیح تو پورا رسر بنا اور اس میں پہلے حاضری ہوتی اب ہمارے پی ٹی ماسٹر عبداللہ صاحب حاضری لیتے پھر نماز شروع ہوتی تو میرا روم میٹ تھا جاوید نذیر فوت ہو گیا محبت مرید کے ایک اچھی فیملی کا تھا میرا روم میٹ تھا تو رمضان کا مہینہ رمضان میں ویسے ہی آدمی نماز کے لیے چل پڑتا اور عشاء کی نماز میں بالکل آخری صف میں کھڑا تھا تو وہ اس نے میرے برابر میں آ کے نماز عشاء کی نیت شروع کی میرے ہمارے وارڈن کا نام تھا طالب حسین چار رکعت نماز فرض واسطے طالب حسین دے اللہ اکبر تو میں نے نماز توڑ دی میں کہو اے کی کیتا ہی وہ کہہ رہا میں تو طالب حسین دی پڑھدا پیا اللہ دی تھوڑا ہی پڑھدا پیا تو تبلیغ میں ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ڈنڈے سے چیز نہیں آتی محبت سے آتی پیار سے آتی سختی سے نہیں آتی اندر میں احساس بیدار ہو تو تقوی ہر جگہ اختیار کیا جا سکتا ہے نظریں ہر جگہ جھکائی جا سکتی میں تو پیکٹ علی سرکس میں جو گندہ ترین فحش ترین علاقہ ہے وہاں نوجوان دیکھے ان کی نظر اوپر ہی نہیں اٹھتی تو جب یہ جگہ صاف ہو جاتی ہے تو راہیں خود بخود بنتی ہیں جب یہاں اندھیرا ہوتا ہے تو موٹر وے میں بھی کھڈے نظر آتے ہیں اور جب یہاں روشنی ہوتی ہے تو کھڈوں میں بھی موٹر وے بن جاتی ہے تو میرے بچوں اللہ نے ہمیں دین زندگی گزارنے کا خوبصورت طریقہ دیا اللہ کی قسم نافرمانی کی زندگی میں کوئی سکھ نہیں سارا یورپ امریکہ میں کتنی دفعہ چھ بر اعظم یوں پہیے کی طرح میں گھوموں دین سے دور زندگی دکھ کے سوا کچھ نہیں دیتی حالانکہ اپنی مرضی کرنے میں مزہ ملتا ہے اور اپنی مرضی کے چھوڑنے میں آدمی ٹوٹتا ہے لیکن اللہ کی قسم اس توڑ میں تعمیر ہے کہ جتنا آدمی ٹوٹتا ہے اللہ کے لیے اتنا ہی وہ بنتا ہے تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست ہو تو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز میں اسے ٹوٹنے دو یہ ایسا جڑے گا کہ زندگی بھر اس کا مزہ اٹھاؤ نافرمانی میں اٹھا ہوا قدم جب جنید جمشید پیک پر تھا جو فیم اس نے کمایا ہے میوزک میں کسی نے نہیں کمایا
ایسا خوبصورت ایسا جوان اور ایک دفعہ میں مجھے یہ یاد نہیں پڑتا میں کہاں بیٹھا ہوا تھا تو سامنے ٹی وی چل رہا تھا تو وہاں یہ ناچ رہا تھا تو اس کے گرد 8-10 لڑکیاں ناچ رہی تھیں تو مجھے ایسی بدگمانی ہوئی میں نے کہا اس کو تو ہدایت نہیں مل سکتی اور یہ خیال اس لیے آیا کہ یہ اپروچیبل نہیں اس تک جائے گا کون اس لیے خیال آیا اس کو تو ہدایت نہیں مل سکتی کہ اس تک جائے گا کون اور اللہ نے میری بدگمانی کو یوں دور کیا کہ مجھے ہی اس کے راہ راست پہ آنے کا ذریعہ بنا تھا کہ میں کراچی گیا تو مجھے ایک نوجوان کہتا ہے جی آپ کو ایک گلوکار سے ملانا ہے جنید جمشید اس کا نام تو مجھے یاد آ گیا میں وہ دیکھا تھا اس کا ملاؤ تو میرا اس کا پہلا تعارف ہوا ہے تو وہ کہتا ہے جی آپ نے دل دل پاکستان سنا میں نے کہا یار میں نے یہ دیواروں پہ لکھا دیکھا ہے بہت زیادہ بسوں کے پیچھے دیواروں کے پیچھے کہنے وہ میں نے گایا ہے یہ ہمارے پہلی ملاقات تھی تو اس نے مجھ سے کہا کہ میرا ایک سوال ہے کہ ایک پاکستانی نوجوان جس گلیمر کو خوابوں میں دیکھتا ہے وہ میرے پاس فزیکلی موجود ہے لیکن میرے اندر اندھیرا ہے کیوں میں مجھے یوں لگتا ہے بڑا خوبصورت جملہ کہ مجھے یوں لگتا ہے میں وہ کشتی ہوں جس کا کوئی ساحل نہیں میں وہ راہی ہوں جس کی کوئی منزل نہیں ایسا کیوں ہے مجھے تو ہر چیز حاصل ہے کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہا تھی کبھی ہم بھی تم میں بھی راہ تھی کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو کبھی اللہ سے بڑی دوستی تھی اس امت کی کبھی بڑی آشنائی تھی ایسا بھولے کہ پھر بھولنا ہی بھول گئے بھولنا بھی بھول گئے میں نے کہا میرے دوست جہاں تم سکون دیکھتے ہو وہاں اللہ نے رکھا نہیں تو اللہ کا اعلان ہے اللہ ہے جیسے کوئی سائرن بجے عربی زبان میں اللہ سائرن کی آواز تیز ہوتی جائے تو دل دماغ ہل جاتے کیوں تو یہ اللہ پکار ہے گونج میں آواز ریپیٹ ہوتی ہے تو یہ اللہ یہ ایک پکار ہے جو کائنات میں اللہ نے ایسے اعلان کر کے بتائی اللہ کیا بذکر اللہ تطمئن القلوب یہاں کا چین اس کی یاد میں ہے اور جہاں بھی ڈھونڈو گے نہیں ملے گا جاؤ کھلی راہیں ہیں جاؤ 5-star ہوٹلوں میں جاؤ نائٹ کلبز میں جاؤ میوزیکل پروگرامز میں جاؤ ناچو گاؤ پیو گرل فرینڈ بناؤ کرو سب کچھ کرو حسرت اور ناکامی تمہارا مقدر بن جائے گی اور اللہ کے در پہ سر جھکا دو چاند تمہاری گود میں ہوگا سورج تمہارے دل پہ چمکے گا کہ شہنشاہی اللہ کی ہے بادشاہی اللہ کی ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم لله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا اللہ شہنشاہ بادشاہ میرا آپ کا بنانے والا مجھے آپ کو موت دینے والا اعلان کر رہا ہے میری چھاؤں میں آ جاؤ دل کی دنیا آباد کر دو چین دے دوں گا سکون دے دوں گا اس کے پیچھے تو لوگ بھاگ رہے نافرمانی کی راہوں پہ نہ جاؤ میرے بچوں یہ دکھوں کا راستہ ہے
قومیں ڈوب گئیں اللہ کی قسم ٹیکنالوجی کی کمی نے قوموں کو کبھی نہیں ڈبویا پڑھو انسانی تاریخ قومیں ہمیشہ اخلاقی ٹیکنالوجی کے ختم ہونے پہ برباد ہوئیں کسی بھی قوم کی تباہی ہتھیاروں کی کمی کی وجہ سے روٹی کی کمی کی وجہ سے پانی کی کمی کی وجہ سے نہیں ہے جتنی قومیں تباہ ہوئیں اخلاقی پستی کا شکار ہو کے تباہ ہوئیں کہ یہ دھرتی اللہ کی ہے اللہ نے اسے صاف رکھنا ہے یا تو اللہ کو ہٹا دو یا موت سے ٹک کر لے لو یا قبر میں جانے کا انکار کر دو یا اللہ کی جہنم کو بجھا دو یا اس کی جنت کو آگ لگا دو یا منکر نکیر کے سامنے کلاشنکوف لے کر کھڑے ہو جاؤ یا ملک الموت کو توپ سے اڑا دو یا تو یہ کرو یا وہ کرو جو اللہ کہتا ہے یا وہ سیکھو جو میرا نبی سکھاتا ہے اخلاقی پستی زوال کا سبب ہے اخلاقی پستی اخلاقی پستی چیزوں بجلیوں کی کمی سے کچھ نہیں ہوتا لیکن جب آنکھوں کی بجلیاں خراب ہو جاتی ہیں پھر بہت کچھ ہوتا ہے جب کانوں کا ٹیلی فون خراب ہو جاتے ہیں بہت کچھ ہوتا ہے جب دل کا جنریٹر خراب ہوتا ہے پھر بہت کچھ ہو جاتا ہے تو اسلام کی جو پیک ہے وہ عالی اخلاق ہیں وہ عالی کردار ہے حیاء ہے پاک دامنی ہے سچائی ہے درگزر ہے معاف کرنا ہے سخاوت ہے دیانتداری ہے میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے ایک جھوٹ نہیں بول سکتا ایک دھوکہ نہیں دے سکتا جاؤ لاہور کے بازار کھنگالو تمہیں ایک سچا دکاندار نظر نہیں آئے گا محکموں میں جاؤ تمہیں ایک سچا افسر نظر نہیں آئے کوئی ہزاروں میں ایک ملا تو کیا اخلاقی بلندی میرے بچوں قرآن سکھاتا ہے میرے نبی کی زندگی سکھاتی ہے میرے نبی کی سیرت سکھاتی ہے کچھ وقت دو اللہ کی کتاب کو کچھ وقت دو اپنے محبوب کی سیرت کو پڑھو دیکھو کیسے تھے کیا کر کے ہے ایک کولو کے بیل کی طرح کمائی کے پیچھے بھاگتے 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 موت آئی اور وہ کہ میں ایک جنازے میں تھا تو میں نے ایک ساتھی سے کہا کہ آپ کے والد کے میں آیا نہیں تھا تعزیت پر تو مجھے ان کی قبر پر ہی لے جاؤ ہم قبرستان میں تھے میں فاتحہ پڑھتا میں نے کس سے کہا بیٹے سے پوتا نہیں پڑھ پوتا نہیں بیٹے سے کہا اور بیٹا مجھے لے کر ایک قبر پر کھڑے ہو کر کہا جی اے ابا جی دی قبر میں دعا مانگنے لگا کہا پیچھے سے آواز آئے اوے تیرے ابا دی قبر نہیں ہوں کہا ہے اچھا کیڑی ہے یہ بیٹا واللہ آنکھوں دیکھا بتا بیٹا اچھا کیڑی ہے اگر آپ ہاتھ نہ بتا اے تیرے پیو دی قبر تو ایسی اولاد کے لیے اللہ کو ناراض کیا جائے اللہ کے رسول کو ناراض کیا جائے یہ اس مٹ جانے والی زندگی کے پیچھے میں جنت کا سودا کر میں جہنم کی انگارے خرید رہا تو اللہ تعالیٰ مجھے دوبارہ لائے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے نبی کی زندگی کیا تھی کیسی تھی میرا اللہ کیا چاہتا ہے میرا قرآن کیا کہتا ہے انشاءاللہ کبھی اگلی مجلس پہ آپ نے سخاوت کا مظاہرہ کیا تو پھر انشاءاللہ میں ہوں تو انشاءاللہ پھر بیٹھ کے دوبارہ بات کریں گے ابھی تو میں بس آپ سے میں نے مزہ لیا ہے مجھے مزہ آ گیا آپ کی یونیورسٹی کی جو کبے علی لات تھی نا اس نے مزہ دلا ہے کہ میں نے آپ کا ذوق دیکھا شوق دیکھا جذبہ دیکھا میرا دل ٹھنڈا ہو گیا چاروں طرف نا امیدی ہے لیکن اللہ کے فضل سے دکھ ضرور ہوتا ہے نا امیدی کوئی نہیں چونکہ میں نے نہیں کرنا میری حکومت نے نہیں کرنا میرے اللہ نے کرنا ہے اور اللہ کے لیے کیا مشکل نا امیدی تو تب ہو کہ بھائی نون لیگ کرے گی یا پیپل پارٹی کرے گی یا چودھری پرویز کرے گا یا جو بھی کرے گا جتنے بھی آئے انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کرنا کرنا تو میرے اللہ نے ہے اللہ نے تو جب وہ کرے گا تو پھر کیا فرعون کے گھر میں آسیہ کو کیا بنایا تھا فرعون انا ربکم الاعلی
پوری انسانی تاریخ میں ایک شخص گزرا جس نے کہا میں رب ہوں، کہا میں رب ہوں. تو اس کے گھر میں اللہ نے ان کی بیوی کو ایمان دے دیا، اور کتنا بڑا ایمان دیا کہ قرآن کا حصہ بنا دیا اس کا. جب فرعون کی دھمکیوں پر وہ نہیں پیچھے ہٹی تو اس نے کہا سولی پہ لٹکایا جائے. یہ سولی کا یاد کرنے والا فرعون ہے، نہیں ایسے صلیب نما لکڑی ہوتی تھی، ایسے ہاتھ کر کے یہاں کیل ٹھونک دیتا تھا یہاں، اور پاؤں لکڑی کے ساتھ یوں کر کے یہاں کیل ٹھونک دیتا تھا یہاں، اور پھر کبھی زیادہ غصہ تو کھال کھنچوا دیتا تھا زندہ، اور کبھی ویسے ہی تڑپتے کے لیے چھوڑ دیتا تھا. وہ فرعون ذی الاوتاد. تو اس نے حضرت آسیہ کو سولی پہ لٹکانے کا حکم دیا اور کھال کھینچنے کا کہا. تو اس وقت انہوں نے اللہ سے دعا کی، وہ میرے اللہ کو ایسی پسند آئی اسے قرآن کا حصہ بنا دی. تو ہماری یہ بچیاں کیوں نہیں اللہ کو راضی کر سکتی، وہ فرعون کی بیوی ہو کے راضی کر. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون، کہ ایمان والو آؤ میں تمہیں ایک عورت کی کہانی سناؤں. یہ ہے ترجمہ کچھ اور ہے لیکن محاورہ یہ، ایمان والو میں تمہیں ایک عورت کی کہانی سناؤں. کون سی؟ یا اللہ فرعون کی بیوی جب اسے سولی پہ لٹکائے گا. اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ. اور ماں کہتے ہیں بڑی عجب دعا مانگی آسیہ نے، کہا پہلے اللہ مانگا پھر جنت مانگی، اللہ کو پہلے مانگا جنت کو بعد میں. عندک بیتا، اور یا اللہ ایک مجھے فرعون سے بچا، ایک اس کے ظلم سے بچا، یہ مجھ سے خنجر برداشت نہیں ہوگا، یہ کیل تو برداشت ہو گئے، یہ خنجر برداشت نہیں ہوگا جو میری کھال کھینچیں گی. یا اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے اور اپنا پڑوس دے دے اور فرعون سے نجات دے دے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کو ایسا جوش آیا، اللہ تعالیٰ نے کہا آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں. تو سوتوں آسمان کے دروازے کھلے اور حضرت آسیہ نے جنت کو آنکھوں سے دیکھا. تو ایک دم زور سے کہکا لگایا اور جان نکل گئی. تو فرعون نے کہا یہ پاگل ہو گئی ہے، موت میں خنجر چلانے والوں میں پاگل ہو گئی ہے. وہ پاگل نہیں تھی، وہ جنت کو دیکھ کے جان نکل گئی، وہ مردہ کو کرتے رہے جو کرتے رہے. اب یہ دعا کیسے قبول ہوئی کہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہونے لگا، ہمارے نبی کی پہلی بیگم، تو آپ نے کہا خدیجہ جب تو جنت میں جائے تو اپنی سوکن کو میرا سلام کہنا. تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں تو پہلی بیگم ہوں، مجھ سے پہلے کون ہے؟ کہ فرعون کی بیوی آسیہ کا اللہ نے جنت میں میرے ساتھ نکاح کر دیا، اسے میری بیوی بنا دیا. اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم کا میرے ساتھ نکاح کر دیا ہے اور جنت میں اسے میری بیگم بنا دیا ہے. تو کوئی بھی ماحول ہو، اگر ایمان سلامت ہے تو ہر جگہ آپ اللہ اور اس کے رسول کی رضا پر خوشنودی کو خرید سکتے ہیں. بہت خوش ہوئی یہاں آ کر، آپ کو چھٹیاں ہو رہی ہوں تو تبلیغ میں ضرور وقت دیں، اس سے آپ کی اخلاقی ایمانی تربیت ہوگی. آپ سب بچے بچیوں سے کہتا ہوں ایک نماز کا اہتمام کریں. ایک بار لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہیں تو بیچ میں کچھ حد فاصل ہونی چاہیے. ہمارا معاشرہ حیا والا معاشرہ ہے، عزت والا معاشرہ ہے، ہم عورت کو عزت دیتے ہیں، حیا دیتے ہیں. اشفاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ڈرامہ نویس تھے، بڑے اچھے ادیب تھے، مجھ سے بڑی محبت کرتے تھے. ادھر مجھ سے کہنے کہ میں تمہارے تبلیغ کے کام سے متاثر ہوا، جو میں قائل ہوا، اور میں اڈمرم میں ہوا کہ میں اور میری بیگم بانو ہم بیٹھے تھے تو ایک جماعت آ گئی، مغرب کا وقت ہو رہا تھا، انہوں نے اذان دی اور نماز شروع کر دی. تو 15-16 لڑکیاں ان کے قریب اکٹھی ہو گئی. تو جب اس نے سلام پھیرا تو وہ ایک لڑکی آگے بڑھی، تو میں نے کہا بانو آؤ سنو یہ کیا کہتے ہیں، اور ممکن ہے انگریزی نہ جانتے ہوں تو میں ٹرانسلیشن کر دوں. تو ہم دونوں بڑھے تو وہ لڑکی کہہ رہی تھی کہ آپ کو انگلش آتی، یہ آپ نے کیا کیا؟ وہ جو ہمارے امریکن نے سوال کیا، یہ آپ نے کیا کیا؟ کہا ہم نے اللہ کی عبادت کی ہے. تو اس لڑکی نے کہا آج تو سنڈے نہیں ہے. تو اس نے کہا ہم دن میں 5 دفعہ اللہ کو یاد کرتے ہیں. کہ نہیں یہ تو بہت زیادہ ہے، 5 دفعہ یاد کرتے ہیں. ان نے اس کو کچھ جواب دیے، آپس میں تھوڑی سی گفتگو ہوئی. تو پھر اس لڑکے نے کہا اچھا
خدا حافظ, تو اس نے کہا میں معافی چاہتا ہوں, میں آپ کو ہاتھ نہیں دے سکتا. کہ کیوں؟ کہ یہ ہاتھ میری بیوی کو لگ سکتا ہے اور کسی کو نہیں. تو لڑکی کھڑی کھڑی زمین پہ گر گئی اور اس کی چیخ نکلی اور پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دی. نیچر کوئی بدل سکتا, چاہے مغرب میں پیدا ہو چاہے مشرق میں پیدا ہو. اب کہنے لگی وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہے جس کے تم خائن ہو, کاش یورپ کا مرد بھی ایسا ہوتا. اور آنسو پہنچتے ہوئے اٹھ کے چلی گئی. اشفاق صاحب مرحوم کہنے لگے, میں نے کہا بانو آج وہ تبلیغ ہوئی ہے کہ لاکھوں کتابیں چھپتی تو وہ کام نہ ہوتا جو یہ بچہ اپنے عمل سے کر گیا. تو میرے بچوں, ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل, ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. ہمارے ایک رہبر ہیں, ہادی ہیں, قائد ہیں, ہم نے کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے. ہم بے لگام جانور نہیں ہیں کہ جدھر منہ اٹھا کے چل دیں جدھر جا کے بیٹھ جائیں. ہمارے حدود ہیں, قیود ہیں, راستے متعین ہیں, منزل متعین ہے, طریقہ متعین ہے. اکٹھے پڑھتے ہو ٹھیک ہے, حد رکھو. حیا والی, شرم والی, ہماری آنکھوں میں حیا کا سرما ہوگا تو سب سے پہلے اللہ کی قسم اللہ اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کے تمہیں اپنا دیدار کرائے گا. وہ آنکھیں گر اللہ, وہ آنکھیں کدھر ہیں جن میں حیا کا سرما تھا؟ گھاٹے کا سودا نہ کر, گھاٹے کا سودا نہ کر, بڑے سودے کر. وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, اس دن بے شمار چہرے ہوں گے جو میرے دیدار کا مزہ لے رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہے اور حیا کا سرما خرید کے لاؤ, میرے نبی کی دکان سے ملتا ہے اور کہیں سے نہیں ملتا. ساری دنیا میں پرواز کرو کہ اللہ نے روکا. ٹھیک ہے, کرو گے؟ اللہ آپ سے راضی. کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لو. اللہ کو آپس کی لڑائی ناپسند ہے. آپس میں تمہاری بول چال بند ہے, تم آپس میں تمہاری گفتگو بند ہے, تم کہتے ہو میں نے اس سے بات نہیں کرنی, یہ نہ کرو. میرے نبی نے فرمایا دین کو سب سے زیادہ تباہ کرنے والی چیز آپس کی لڑائی. تو آپ بچے ہو, ایک ساتھ پڑھتے ہوئے ہو ہی جاتا ہے. اگر کوئی یعنی اس آڈیٹوریم میں باہر بیٹھے ہوئے کوئی لڑکیاں آپس میں, لڑکے آپس میں, کہ اگر تمہاری کسی سے سلام دعا بند ہے تو اللہ کے واسطے معاف کر کے جا کے اس کو بھی گلے لگا لینا, بہت بڑا عمل ہے. اور اگر میاں بیوی آپس میں لڑے ہوئے ہوں اور وہ آپس میں صلح کریں تو اللہ کو یہ اتنا پسند ہے کہ اس پر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے. میاں بیوی کا تعلق اللہ کو اتنا پسند ہے. اب دنیا میں ہو تو جاتی ہے اونچ نیچ, اگر وہ آپس میں کھٹپٹ ہے اور بول نہیں رہے ہیں, کھچے ہوئے ہیں, ایک آگے بڑھ کے صلح کر لیتا ہے اور وہ اس کو قبول کر لیتا ہے تو اس تعلق کے بحال ہونے پر اللہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ دونوں کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو آپس میں کوئی کھٹپٹ ہے, کسی استاد کی بے ادبی کی ہے تو اس سے جا کے معافی مانگو کہ استاد جو تمہیں حضرت علی کا فرمان ہے جو مجھے ایک حرف, لفظ نہیں لفظ لمبا ہے, حرف الف با سین سو, ایک حرف مجھے پڑھا دے میں اس کا غلام ہوں, مجھے بازار میں بیچ دے میں بک جاؤں گا. تو جن استادوں سے پڑھو وہ میل ہیں فی میل ہیں, انہیں باپ کا درجہ دو, ان کو عزت دو. اللہ تمہیں علم دے گا, استاد کو احترام دو, عزت دو, اللہ تمہیں علم دے گا اپنے. چونکہ علم اللہ کی طرف سے آتا ہے, نہ کتاب سے آتا ہے نہ استاد سے آتا ہے. استاد اور کتاب ذریعہ ہیں, اس کی قدر کرو. ہمارے مدرسوں میں نا کتاب اور استاد کا بڑا ادب سکھایا جاتا ہے. میں نے 8 سال پڑھا, میں نے کبھی ڈانٹ نہیں کھائی کسی استاد سے. ایک دفعہ مجھے ڈانٹ پڑی
مجھے بخار تھا کوئی بہت شدید اور میں بے ست برآمدے میں پڑا ہوا تھا. ایک لڑکا آیا اور کتابیں میرے پاؤں کی طرف رکھ کے چلا گیا. مجھے نہیں پتا, میں تو اپنے اس میں تھا پڑا ہوا بخار میں. تو ایک لڑکا آیا اور کتابیں میرے پاؤں کی طرف رکھ کے چلا گیا. میرے استاد صاحب تشریف لائے باہر سے, برآمدے سے گزرے, دیکھا. انہوں نے خبر کہ میں بیمار ہوں, مجھے بخار ہے. انہوں نے مجھے اتنا ڈانٹا کہ تم اتنے بے ادب کہ کتابیں تیرے پاؤں کی طرف. تو کتاب, استاد, یہ بڑی محترم چیز ہے. ان کا عمل اچھا یا برا اللہ کے ساتھ ہے, لیکن تم انہیں ادب دو, عزت دو, تو اللہ تمہیں علم بھی, جو کچھ کر رہے اس میں اللہ تمہیں برکت عطا فرمائے. ہر بڑے کو عزت دینا سیکھو. جو یہاں تمہارے گیٹ کیپر ہیں ان کو بھی سلام کرو. یہ بیچارے بڑے مظلوم, ہر وقت سلوٹ مارو مارے نہ دے, ہاتھ ہی پک بیچارے نے. یہ بھی عجب کلچر ہے غلامی کا. میرے نبی تو نوکروں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے. یہاں صاحب پیچھے بڑا, صاحب ڈرائیور کے ساتھ نہیں بیٹھتا کہ اس کی شان کے خلاف. میرے نبی ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے, ساتھ بیٹھ کے. تو ان کو بھی, یہ تمہیں جو مالی ہیں, تمہارے گیٹ کیپر ہیں, ان کو آتے جاتے سلام کیا کرو, ان کا حال پوچھا کرو. قریب آتے جاتے ان کو بھی مدد کر دیا کرو. تھوڑے تھوڑے تنخواہوں پہ یہ لوگ بیچارے کھڑے ہوتے ہیں, کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہوتا. تو ہر ضرورت مند کے لیے ہمدرد بن جاؤ, آسمان والا تم پر اپنی چھاؤں کر دے. ٹھیک ہے نا, نیت کرتے نا سارے. اللہم لک الحمد کما انت اہل, وصلی علی محمد کما انت اہل, وفل بنا ما انت اہل, انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ, یہ ہماری نسل ہے, یہ ہمارا سرمایہ ہے, یہ ہمارا دھن ہے, ہماری دولت ہے, ہمارا اثاثہ ہے, یہ ہماری جائیداد ہے. اے میرے مالک, ان کے اخلاق عالی فرما, ان کا کردار عالی فرما, ان کو علم اعلیٰ درجے کا دے, ان کو انسانیت اعلیٰ درجے کی عطا فرما. ہمارے اداروں کو انسانیت بنانے والے ادارے بنا, انسانیت سوز نہ بنا, انسانیت ساز بنا, اخلاق کا پیکر بنا, علم کا مظہر بنا, علم کا گہوارہ بنا. اے میرے مولا, جن گناہوں کی وجہ سے تو ہم سے روٹھ گیا ہے اور میرا یہ دیس اور اس دیس کے پاسی باشندے, میرے مولا, تڑپ بھی رہے ہیں, ذبح بھی ہو رہے ہیں, کٹ پٹ بھی رہے ہیں, اے کریم مولا, جن گناہوں کی وجہ سے تو روٹھا, ناراض ہوا اور ہمارا امن رخصت ہوا, ہماری محبتیں روٹھ گئیں, ہماری برکتیں اٹھ گئیں, ہمارے دریا سو گئے, ہماری روشنیاں بجھ گئیں, ہمارے کام نکموں نہ اہلوں کے ہاتھ میں چلے گئے, ظالموں کا تسلط ہو گیا, فرعون دندناتے پھر رہے ہیں, مظلوم سسکتے پھر رہے ہیں. اے کریم مولا, کسی سے گلہ نہیں کرتے, تیرے آگے فریاد کرتے ہیں کہ تیرا ہی تو فرمان ہے, ادعونی استجب لکم, جب دکھ درد آئے تو مجھے پکار لیا کرو, میں آ جایا کروں گا. اے مولا, تو نے یہ دیس ہمیں دیا, بہت بڑی نعمت دی, 6 لاکھ انسانوں کے ڈھانچوں پر اس کی تعمیر ہوئی, معصوم بچوں کے ڈھانچے, اے پاکیزہ بچیاں جن کی عصمتیں لٹیں, عزتیں لٹیں, بوڑھے ماں باپ, اے میرے رب, اے میرے آقا, کتنی گردنیں کٹیں, کتنے خون بہے, کتنی حسرتیں تہے خاک چلی گئیں, تب جا کر تم نے اس دیس کو وجود بخشا. اے میرے مولا, ہم نے اپنے ہی ہاتھوں اسے تباہ کر دیا, ہمیں کسی سے گلا نہیں, ہمارا کوئی دشمن نہیں, ہم اپنے دشمن خود ثابت ہوئے. تو نے اسے پاکیزہ رکھنے کا حکم دیا, تو نے ہمیں نام ہی بڑا پیارا دیا پاکستان, ہم نے جگہ جگہ فحاشی کے اڈے چلا دیے, شراب کے اڈے چلا دیے, ظلم و ستم کے بازار گرم کر دیے. اے کریم آقا, اے مہربان اللہ, اے میرے مولا, یہ کیا دیس ہے جہاں مسجدوں میں بھی کلاشن کوفوں کے ساتھ اڑا دیا جائے, معصوم بچہ اماں سے کہتا ہے نماز پڑھ کے آ کے روٹی کھاؤں گا, اس کی ماں روٹی لے کر بیٹھی ہوتی ہے, اس کی
چند روٹیاں گھر میں واپس آتی ہیں، اس کی لاش بھی نہیں آتی، چند ٹکڑے آتے ہیں. وہ تڑپتی ماں کہتی ہے میں نے تو نماز پڑھنے بھیجا تھا، اے میرے رب، اے میرے دیس کی کہانی، اے میرے اللہ، معصوم بچہ تو کافر کا بھی پاکیزہ ہوتا ہے، وہ مر جائے کفر پر تو تو اس کے لیے تیرے نبی نے جنت کی خبر سنائی ہے. ہمارے بچے تو مسلمان ماؤں کے کوکھ سے نکلے، ابھی ان کے کھیلنے کے دن اور ان کے لاشیں تڑپ رہے ہیں. اے میرے رب، اے میرے آقا، تو ہر زمانے کے فرعون کو پکڑتا چلا آیا، اے اللہ، جب بھی تیری خدائی کو للکارا گیا تو سامنے آ گیا. اے میرے مالک، تو نے موسیٰ علیہ السلام کے فرعون کو پکڑا، قارون کو پکڑا، تو نے ابراہیم کے مقابلے میں نمرود کو پکڑا، شداد کو پکڑا. اے میرے مولا، ہر دور کے سنگ دلوں کو تو نے عبرتناک انجام تک پہنچایا. اے میرے رب، آج ہم سب یہ نوجوان بچے بچیاں، پڑھنے والے پڑھانے والے، اچھے برے گندے یا اللہ ہیں تو ہم گندے ہی، لیکن ہمارا بھی تو تو ہی ہے. اگر تو صرف تقوی والوں کی سنے گا تو پھر کسی اور رب کا پتہ بتا، تیرے سوا تو کوئی ہے نہیں، تو تو نے ہی بتایا. ہم اس پر ایمان لائے ہیں کہ تیرے سوا کوئی نہیں، تیرے سوا کوئی نہیں، تو ہی آسمانوں کا رب ہے، دھرتی کا رب ہے، زندہ مردہ کا رب ہے، کالے گورے کا ہے، عورت مرد کا ہے، جن انسان کا ہے. اے میرے مالک، تو تقوی والوں سے پیار کرتا ہے، ہم نے بننے کی کوشش تو کی لیکن بن نہ سکے. میرے مولا، ادھورے ہو کر آئے کھڑے ہیں، مہربانی کر، تجھے کون پوچھے گا؟ یا اللہ، ایک ہی تو تو ذات ہے جسے کوئی پوچھ نہیں سکتا، ہم سے تو پوچھا جائے. ہم دکھی ہیں میرے مولا، میرے چاروں صوبے دکھی ہیں. تیرے حبیب نے بھی مکے کے لیے دعا کی تھی، مدینے کے لیے دعا کی تھی، مکے سے اظہار محبت کیا تھا، اے مکہ، تجھے میری کون نہ نکال دی تو میں چھوڑ کے تمہیں کبھی نہ جاتا. تو نے ہمیں اس دیس میں پیدا کیا، ہمارے ماں باپ کی ہڈیاں یہاں دفن ہیں، ہماری نسلیں یہاں دفن ہیں، یہ آگ میں جل رہا ہے، یہ خون خون ہے. ہمیں نہ حکومتوں سے گلہ ہے، نہ کوئی آس ہے، نہ فوجوں سے، نہ پولیس سے، کسی سے بھی نہیں. ہمیں اپنے گناہوں سے یا اللہ گلہ بھی ہے، شکوہ بھی ہے. ہم تیرے منانے کی منت کرتے ہیں، تو آ جا یا اللہ، تو آ جا. تیرے آنے سے کم بنے گا، ہمارے حاکم بھی کمزور، ہماری فوجیں کمزور، ہماری پولیس کمزور، ہمارے عوام کمزور، لیکن تو طاقتور ہے. آج کے فرعون کو بڑا نشہ ہے، اے میرے رب، وہ ہمیں تانے دیتا ہے. تیرا رب کدھر ہے؟ تمہارا رب کدھر ہے؟ بلاؤ، ہم یہ سارے مل کر تجھے بلانے آئے ہیں. یا اللہ، تو آجا، مہربانی کر دے، میری دھرتی کو امن کا گہوارہ بنا دے. یا اللہ، سہمے رہتے ہیں، گھر بیٹھے کوئی آنکھیں پھاڑ نہ جائے. جوان بچیوں والوں کے یا اللہ دل کانپتے ہیں، کلیجے یا اللہ اچھل کے منہ کو آتے ہیں. کون درندہ آئے اور عزتوں کو تار تار کر کے چلا جائے. میرے مولا، اے میرے آقا، ہم بڑے خوف زدہ ہیں. تیرا نام مومن ہے، ہمارے حکمرانوں کا نام نہیں، تیرا نام مومن ہے. تو امن دینے والا ہے، ہمیں امن عطا فرما. تیرا نام حفیظ ہے، حفاظت کرنے والا تو ہے، ہماری حفاظت فرما. تیرا نام وکیل ہے، ہماری وکالت تو فرما. تیرا نام کفیل ہے، ہماری کفالت تو فرما. تیرا نام رقیب ہے، ہماری نگہبانی تو فرما. ہم تیرے سپرد کرتے ہیں اپنا سرمایہ، ہمارا کفیل بن جا، وکیل بن جا، رقیب بن جا، نگہبان بن جا. میرے مولا، کوئی آنسو تو پسند فرما ہی لے، اتنے جو تیرے آگے رونے والے بھی
फरियादें करने वाले भी, गड़गड़ाने वाले भी, दुखी हर घर में दुखी दुखी, मेरा देश दुख बन चुका है मेरे आका। हमें अपने आप से गिला है, हुक्मरानों से नहीं, फौजों से नहीं, किसी से नहीं, अपने आप से गिला है। मेरे मौला तूने रोका हम ना रुके, तूने बुलाया हम ना, तूने कुरान घरों में रख हमने खोल के भी ना, तूने अपने महबूब की जिंदगी सूरज से ज्यादा रोशन अता फरमाए, हमने उसे भी भुलाया उसके एहसान भी भुलाए, सब कुछ ही भुला दिया। या अल्लाह आज नादिम होकर आए हैं, दलीलें लेकर नहीं आए, आजिज़ी लेकर आए हैं, हम पर रहम फरमा करम फरमा, अपने गजब के फैसले अब वापस ले ले, अजाब के फैसले वापस ले ले। ए मेरे मालिक, रोजाना रोजा खून ही खून, इतने बड़े हादसे होते हैं, 50-50 आदमी एक हादसे में जल जाते। ए मेरे मालिक, हम तुझे कैसे राजी करें, समझ में नहीं आता। मेहरबानी कहाँ से लाएं अबू बकर जैसा ईमान, कहाँ से लाएं फातिमा जैसी बेटियां, यही है गुनाहगार, माँ बाप भी गुनाहगार, औलाद भी गुनाहगार, लेकिन इतना हमें पता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हमने आज तक शिर्क नहीं किया, हमने तेरी तौहीद को दाग नहीं लगाया, हमने तेरे हबीब की रिसालत का दिल से इकरार किया, फिर उनको आखिरी नबी मन, इसके आगे अंधेरी रात कुछ नहीं है। वो फकीर हैं जो झोली फैलाने के लिए उठा तो वो भी फटी हुई, कशकोल आगे गया तो वो भी टूटा हुआ, तेरे सामने अमल कोई नहीं है जो पेश करके कहें ये कर दे, नहीं अल्लाह हमारी बेबसियां हैं, रहम फरमा दे। हमारे छोटे बच्चे कॉपी पे उल्टी सीधी लकीरें लगाकर आकर कहते हैं अब्बा मैंने कैसा लिखा, उसे तो कॉपी गंदी कर दे, हम कहते हैं वाह वाह मेरे बेटे तुमने तो बहुत अच्छा लिखा, बहुत अच्छा लिखा, सारी जिंदगी की किताब पर काली उल्टी सीधी लकीरें लगाई हैं, हमारी नेकियां भी काली लकीरें हैं, गुनाह तो हैं गुनाह। या अल्लाह ऐ माँ से ज्यादा प्यार कर, ऐ बाप से ज्यादा शफी, हमें भी शाबाश दे, हम तेरे नबी के बड़े दूर जमाने में पैदा हुए हैं, हमने तो चारों तरफ नंगी नंग देखा है, फहाशी है उरियानी है, हमारी नस्ल बेचारी किधर जा छुपे, कहाँ जा बैठे, गुनाह खुद चल के आते हैं, फहाशी खुद चल के आती है, ए करीम बोलो मेहरबानी कर दे, मेहरबानी मेहरबानी कर दे, राजी भी हो जा, हमारी दुनिया भी भली कर दे, आखिर भी भली कर दे, इन सब बच्चों को कबूल फरमा, बच्चियों को कबूल फरमा, इनके असातिज़ा को कबूल फरमा, इनकी यूनिवर्सिटी को कबूल फरमा, हमारे सारे इदारों को या अल्लाह तामीरी काम करने वाला बना दे, हमारे महकमों को तामीरी सोच दे दे, हमारे गरीब को अमीर को आपस में जोड़ भी दे दे, अपने वतन का हमदर्द भी बना दे, झूठ खयानत जुल्म रियानी फहाशी सूद मेरे मुल्क से ख़त्म फरमा दे, माँ बाप की इज्जत एहतराम जिंदा फरमा दे, मियाँ बीवी की मोहब्बत को परवान चढ़ा दे, नौजवान बच्चे बच्चियों में हया पाक दामनी का ज़ेवर इन्हें अता फरमा दे, नाफरमानी फहाशी से दूर फरमा दे, दयानत सच्चाई हमारे बाजार का ज़ेवर बना दे, अदल इंसाफ हमारी अदालतों का ज़ेवर बना दे, जो हम में ईमान पे चले गए उनकी बख्शिश फरमा दे, जब हम जाने लगे वक्त अपने तो आना ही है, आँखों ने बंद होना है, तहे खाक सोना है, ए मौला वापसी हो तो तू खुश हो राजी हो, हम ऐसे वापस ना जाएं जैसे पकड़ा हुआ मुजरिम जाता, हमारी ऐसे वापसी हो जैसे थका हुआ मुसाफिर घर को लौटता, ए मौला ए मेरे मालिक, थोड़ा सा सूरज ने आँख खोली है तो हम एयर कंडीशन हाल में भी पसीना पसीना बैठे हैं, हशर के सूरज की गर्मी से तूने ना बचाया था हम तो हलाक हो जाएंगे,
جس دن تو کہنے والا ہے ممتاز الیوم ایہا المجرمو اے مجرمو اے میرے رب تجھے تیرے حبیب کے آنسوں کا واسطہ ہمیں مجرموں میں تھکا نہ دینا ہمیں مجرموں میں تھکا نہ دینا اپنے نیک بندوں کے کہیں پیچھے ہی کھڑا کر دینا تیری شہنشاہی میں کیا فرق ہے عرش کا سایہ ملے دھوپ سے نجات ہو ننگے پن سے بچانا کپڑے پہنا دینا جہنم کی آگ سے بچانا میرے مولا ایک دیا سلائی کا شولہ نہیں برداشت ہوتا اس آگ سے جس کو دیکھ کے اسرافیل روئے میکائیل روئے یا اللہ بس اپنے حبیب کے صدقے بچا لینا عمل کوئی نہیں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے یا تیرے حبیب کی شفاعت کا آسرا ہے اور تو خالی ہاتھ ہے خالی دامن ہے اس سارے بچوں بچیوں کو ان سارے اساتذہ کو ان سارے سامعین حاضرین بولنے والے سننے والے ہم سب پہ رحم فرما قبول فرما ہمیں ہماری نسلوں کو آباد شاداب فرما دکھ دردوں والی زندگی سے بچا دکھ دردوں والی بیماریوں سے بچا عافیت کی چھاؤں دے چاروں صوبوں میں امن قائم کر دے محبت قائم کر دے نفرتیں مٹا دے ظلم مٹا دے ہمارے طاقتور کو اپنا خوف عطا فرما ہمارے طاقتور کو اپنا خوف عطا فرما ہمارے صاحب اقتدار کو اپنا خوف عطا فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم آمین.